خامس من شروط الصلاة رفع الحدث. نماز کی شرطوں میں سے پانچویں شرط یہ حدث کو دور کرنا ہے. نعم، الحدث الأكبر يرتفع بالاغتسال. یہ بڑا حدث جو ہے حدث اکبر یہ غسل کے ذریعے زائل ہوتا ہے. والحدث الأصغر ارتفع بالوضوء. اور حدث اصغر جو ہے وہ وضو کے ذریعے زائل ہوتا ہے. انسان خرج منه ريح وصلى لم يتوضا صلاته باطلة. اگر کوئی شخص نماز ادا کرتا ہے اس حالت میں کہ اسے ہوا خارج ہوئی تھی تو پھر اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے. نعم، خرج منه مني ولم يغتسل وصلى الصلاة باطلة. اگر کسی شخص کے پاس اس کی منی کا انزال ہو جائے اور اسی حالت میں وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے. نعم، الشرط السادس من شروط الصلاة. چھٹی شرط نماز کی شرطوں میں سے ازالة النجاسة عن ثلاثة اشياء. ناپاکی کو دور کرنا ہے تین چیزوں سے. لابد ان ازال النجاسة عن البدن. ضروری ہے کہ بدن سے نجاست کو دور کیے جائے. وعن الثوب. اور کپڑے سے نجاست کو دور کیے جائیں. وعن المكان اللي يصلي فيه. اور وہ جگہ جہاں وہ نماز پڑھ رہا ہے اس جگہ سے بھی نجاست کو دور کرنی چاہیے. لكن لو صلى واكتشف بعض الصلاة ان على ثوب نجاسة وكان لا يدري عنها فالصلاة صحيحة والله اعلم. اگر کوئی شخص نماز پڑھ لیتا ہے اس حالت میں کہ اس کے کپڑے کے اندر نجاست پائی جاتی تھی اور وہ اس کے پاس اس کا علم نہیں تھا اور وہ نہیں جانتا تھا نجاست کے بارے میں اور اسی حالت میں وہ نماز پڑھ لیتا ہے تو اس کی نماز درست ہو جائے گی.